अब मैं मुख्तसर से वक्त के लिए हमारे समाज के बहुत ही बड़े अजीम खतीब शेर पाकिस्तान हजरत मौलाना मंजूर अहमद साहब के मौलाना हबीब रहमान मंजूर साहब को दावत देता हूँ कि वो माए माए पिलाएं और हमें मुख्तसर वक्त में 20-30 मिनट का टाइम उन्होंने हमें दिया है, हमें इस मुख्तसर वक्त में हमें महफूज फरमाए मौलाना हबीब रहमान मंजूर साहब। وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم اللہ پاک دی حمد و ثنا دے بعد یہ پوری دنیا کا بادشاہ مشکل کشا اور حاجت پروا ہے اور نبی علیہ السلام کی ذات گرامی تو درود و سلام کے بعد جنہوں نے اللہ پاک نے ساری دنیا کا رہبر اور رہنما بنایا برادرم عزیزم منیت فرمان لگے بھی کنا کو ٹائم تقریر کرو گے فرمان لگے کنا کو ٹائم سن دو گے میں اب جمعہ پڑھایا شیخ پورا دینا تقریر کر کے پھر جا کے شیخو پورا تقریر کر لوں گا شیخو پورے تو تقریر کر کے پھر جا کے گجرا والے تقریر کر لوں میرے عزیزوں اللہ کی رحمت دے نال سارے کام نے نہ اپنی ہمت کی گل ہے نہ طاقت کی گل ہے صرف اور صرف میرے اللہ پاک کی رحمت ہے اور اللہ پاک کا فضل ہے آج تو 7-8 دن پہلے میرے بڑے عظیم شان اور بڑے قابل احترام حضرت مولانا قاری یعقوب صاحب فیصل آبادی حافظہ اللہ تعالی انہاں دے نال تقریر سی مینوں فرمان لگے میرا پتر یکم دسمبر نو ساڈی ایک محفل ہے تے تو ضرور آئے میں الحمدللہ انہاں دا آرڈر مان کے آیا حاضر خدمت ہو گیا جس وقت میں تقریر کیتی نا اتنے جب میری تقریر میں 20-25 منٹ ہوئے تو انہوں نے اٹھ کے ماشاءاللہ 500 روپیہ انعام نہیں دیتا بڑی ماشاءاللہ قاری صاحب کی محبت ہے اور بڑا پیار ہے اللہ پاک قاری صاحب کی عزت دے اندر عمر دے اندر اللہ برکتاں عطا فرمائے اللہ قاری صاحب نے اولاد نو مزید قاری صاحب کا دعوے دار بنائے اللہ پاک اس محفل تے اس مجلس تے اپنی رحمتاں نازل فرمائے نہ آمین نہ ماشاءاللہ نہ انہاں نے اللہ کی سارے جنت دے ٹکٹ بوجھے ہی پا کے بیٹھے ہو اے بھابیاں دا ہوے سنیاں دا ہوے ہیں تے مسلمان نہ نہ کوئی آمین نہ کوئی ماشاءاللہ کم از کم انہاں نے نہیں پڑھی رکھو مینوں پتہ لگے تیری جاگ دے ایڈی سونی محفل چاہے ہو تے چادر تو لے ہی آنے ہیں مینوں تے چاہیے کہ گجرال تے لوٹ لے کے آؤں میرا کوئی بیداری کا ثبوت دیو گے تو میں تمہیں ہو سکتا ہے بھی اگلے دونوں پروگرام چھڈ کے ایتھے تقریر ہو گئی پر ادو ہوئے گی جب پیار محبت کا مظاہرہ کرو گے تو وہ ہے سبحان اللہ اجے بھی آواز نہیں آئی ایک بار پھر بولو حضرات میرے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اللہ نے کس قدر اعلیٰ بنایا اور بلند و بالا بنایا چار قرآن پاک دی آیات پڑھا جس لفظ عالمین آیا اور محبت اور پیار کا پتہ لگ جانا گل شروع کریے بسم اللہ الرحمن الرحیم
زمانے دیکھ لیے آدمی بڑی ہے کی ہو گیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین سادہ اللہ جوڑا ہے اور رب العالمین قرآن پاک دی ماری آئی ان ہوا اللہ ذکر للعالمین قرآن پاک ذکر للعالمین مکے دی ماری آئی ان اول بیت وضح للناس جب ساڈے پیر بیماری آئی ہر مرشد بیماری آئی ہر امام بیماری آئی میں احکام الحاکم ہی نے فرمایا علماء ماشاءاللہ بھائی محمد عثمان صاحب نے اچھے بیان سنیا اللہ دی رحمت دے نال تے دو فرمانا ذرا گل درود دی آئیے اچھے قرآن دا مقام سنا وا اور نال ترجمہ کرا اللہ دا قرآن حق دا اعلان اور سچ دا بیان قرآن پاک نو سنن والا مومن تے مسلمان جڑا سبحان اللہ کرے گا جنت وچ رب دا مہمان اللہ کا ملحاکم نے فرمایا ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا ترجمہ اللہ نے فضل دے نال ان پر اللہ والا بولیا بڑا پیارا ترجمہ پیار والا پہننا اے میرا نبی امام امام آدا میم درود سلام آدا جنہوں نبی علیہ السلام نے پیار یار اچھی کرو سبحان اللہ اللہ پورے مجمے پہ اپنی رحمت نازل فرما چند منٹوں میں گفتگو میرا جی ہو اے میرا نبی امام امام آدا میمرے درود سلام آدا بڑا رتبہ اوبر غلام آدا رب کی پہچان اجرا ہے نہ رب کو سورا پیر محمد میرا صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے سلام نے فرمایا انما انا رحمت المحبات آتا اینا دنگو آت نیتا اینا دوانا آپ نے سلام نے فرمایا اللہ پاک دیوات لے منو رحمت
جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بعد اللہ میرا اللہ بڑھ کے آئے وہ دروازہ سنا آپ سلام دے پولو پیڑ پائی سونے آپ نے سلام فرما دینا جی سونے میں تو انہوں شادی کرنا چاہنی آپ فرما دے مجھے ضرورت نہیں دوسری مرتبہ اللہ کے نبی علیہ السلام میں شادی کرنا چاہنی ہوں آپ فرمانے نے مجھے ضرورت نہیں تیسری مرتبہ آپ نے سلام لگے لگی سونے محبوبہ میں شادی کرنا چاہنی ہوں آپ نے سلام نے فرمایا مجھے ضرورت نہیں کول ایک پروانہ بیٹھا ہے جی تھی شیر پاکستان کول ایک پروانہ بیٹھا ہے آپ نے اسلام کا غلام بیٹھا کہ سونے تسا نہیں کرنی تو میری تو کر دو میں پیر تو بھی سن کے جا اور مریض تو بھی پروان جا اج کل کا پیر ہوتا کہ تین اپنی پیڑی پہلے میرے تک لوٹ کر لیں بھائی پہلے میں میری پتا نہیں ہونی ہے کہ نہیں تین پہلے اپنی پیڑی آپ نے سلام دی آپ کو پروان چاہا میرا سیوا آپ نے سلام رحمت بڑھ کے آئے رحمت للعالمین بڑھ کے آئے جہانا بھی رحمت جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرمان نے یار جا کوئی حق میر واسطے شہ لے آ بہتر نہ نکاح کر دینا یہ گھر چل پیا جا کے بھولا خالی پیا کر دیا یہ کوئی شہ نہیں ملی آپ نے سلام دے کول آیا آپ فرمان ہاں بھی گل کر اے سونے کوئی شہ نہیں ملی آپ فرمان یار جا کوئی نہیں چھنا میں چل پیا تین پتا بھی ہے میرے گھر کوئی شہ نہیں آپ نے سلام کے قائم تو تر پیا فلا فلی کی لوہے کا چھلا بھی ملیا آپ نے سلام کے کول آیا آپ فرما نے ہاں دو سونے لوہے کا چھلا بھی نہیں لبا ساڈے ورگا ہوں ویاہ کرا دے تین بڑے چا چڑے نے بوجھے تو چل بھی نہیں تو ویاہ کر دو نہیں بڑا پریشان ہو گیا اور بڑا غم لگا ہو گیا آپ نے سلام رحمت بن کے آئے نے آپ نے چڑکیا نہیں ترایا نہیں دمکایا نہیں آپ نے دیکھا میرا غلام پریشان ہو گیا آپ فرما نے اڑا میرے نیڑے جی سونے محبوبہ آپ فرما نے بس قرآن یاد ہی کہ نہیں اس وقت چہرے پر ہاں پا گئی مسکران لگ پیا سونے میں فلانی صورت نہیں آتی ہے اور فلانی صورت نہیں یاد اور فلانی صورت نہیں آتی ہے آپ نے سلام نے فرمایا میں تیرا یہ ویلا نکاح کر دینا جیڑیاں صورتیں تینوں آدیا نے تینوں یاد کروا دیں یہ حق میرے نبی علیہ السلام دی سیرت سو فرسا سرے پہ بند پھر میں کیا نہ کہوں میں تو رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑا تو سر ان شاء اللہ تعالی میرے نال مل کے نعت پڑھنی ہے تو جو فرمانا ذرا سانوں دسیا دسیا سانوں دسیا زمین آسمان نے سونے نبی دیا اچیا شان اچھی کہہ دو اچھا میں اشارہ کروں تو بولو گے اینا مجمع مجمع بولو گے جب میں اینڈ کرنا ہے نا پتا لگ جاتا ہے سانو دسیا سانو دسیا دسیا سانو دسیا زمین آسمان نے سونا نبی دیا اچیا شان نے سونا متا شہر